بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بارش میں نہانا سنت ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے کہ ہم پر بارش برسنے لگی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر اور کندھے کا کپڑا ہٹا دیا حتیٰ کہ بارش آپ کے جسم پر پڑنے لگی۔ ہم نے عرض کی، اے اللہ کے رسول، آپ نے ایسا کیوں کیا؟ آپ نے فرمایا، کیونکہ یہ ابھی ابھی اپنے رب کی طرف سے آ رہی ہے۔